तारीख को हमारा सवाबी मोटरवे के ऊपर इंटरचेंज के साथ एक हमारा बहुत बड़ा एक प्रोग्राम है जलसे का। हमारी ये फाइनल कॉल होगी घर वालों को, ये नहीं कि फिर वापस कब आओगे, वापसी नश्ता वापसी भाई आजादी सरा इंशाल्लाह आजादी के बगैर वापसी नहीं। बानी की आजादी के बगैर वापसी निश्ता। अली अमीन गंडापुर का ऐलान, कहा हफ्ते को स्वाबी इंटरचेंज पर जलसा करेंगे। सूबाई हुकूमत की जानिब से करारदाद पेश की जाएगी। ये हमारी आखिरी कॉल है, जो भी आए घर वालों को बता कर आए। वजीर आला KP अली अमीन गंडापुर और गवर्नर फैसल करीम कुंडी की मुलाकात, सूबे के अमन अमान की सूरत हाल पर तबादला ख्याल। फैसल करीम कुंडी ने कहा सूबाई हुकूमत के मसाइल पर विफाकी हुकूमत से राब्ता करूंगा, सूबे के वकील का किरदार अदा करूंगा। डोनाल्ड ट्रंप दूसरी बार अमेरिका के सदर मुंतखब। अमेरिका ने इस बार भी खातून को सदर मुंतखब न किया। कमला हैरिस को शिकस्त। ट्रंप ने विक्ट्री स्पीच में जंगे खत्म करने का ऐलान कर दिया। कहा कोई जंग शुरू नहीं करेंगे, जंगे खत्म करेंगे, सरहदें सील और अमेरिका को महफूज बनाएंगे। अब जो भी आएगा कानूनी तरीके से ही आना होगा। अमेरिका के सुनहरी दौर का आगाज होने वाला है। ऐसी जीत कभी नहीं देखी गई। कौम ने तारीख रकम की। अमेरिका की 50 में से 27 रियासतों में ट्रंप फातेह। इलेक्टोरल वोट्स की तादाद 277 हो गई। कैमला हैरिस के 224 वोट्स। अमेरिका भर में ट्रंप के हामियों का जश्न। अमेरिकी सेनेट में भी रिपब्लिकन्स का पलड़ा भारी। 52 नशिस्तें हासिल कर ली। डेमोक्रेट्स की 42 नशिस्तें। ऐवान नुमाइंदगान में रिपब्लिकन्स की 186 और डेमोक्रेट्स की 160 नशिस्तें हो गईं। डोनाल्ड ट्रंप को दुनिया भर से मुबारकबाद। तुर्क सदर ने कहा अपने भाई को मुबारकबाद देता हूं। सऊदी फरमारवा शाह सलमान और वलीअहद मोहम्मद बिन सलमान की जानिब से भी नेक ख्वाहिशात का इजहार। हमास ने भी मशरिक़ वस्ता में जंगबंदी की उम्मीदें बांध दी। कहा ट्रंप का इम्तिहान है कि वो चंद घंटों में जंग बंद करने का दावा कब पूरा करते हैं। बरतानवी वजीर आजम सर कियर स्टारमर, फ्रांसीसी सदर मैक्रोन, जर्मन चांसलर और दीगर सरबराहान मुमलिकत ने भी मुबारकबाद दी। चीन ने सदारती इंतखाब अमेरिका का अंदरूनी मामला करार दे दिया। वजीर आजम शहबाज शरीफ की डोनाल्ड ट्रंप को अमरीकी सदर मुंतखब होने पर मुबारकबाद। कहा दूसरी बार तारीखी कामयाबी पर डोनाल्ड ट्रंप को मुबारकबाद देता हूं। नई अमरीकी इंतजामिया के साथ मिलकर दोनों ममालिक के ताल्लुकात मुस्तहकम करने के ख्वाहां हैं। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी की भी ट्रंप को तारीखी कामयाबी पर मुबारकबाद। कहा उम्मीद है अमेरिका की नई इंतजामिया अमन को तरजीह देगी। जुल्फी बुखारी ने बानी PTI की तरफ से ट्रंप को इलेक्शन जीतने पर मुबारकबाद दी। कहा सदारती इंतखाब में कामयाबी ट्रंप की तारीखी वापसी है। साहब ने पूछा US इलेक्शन का क्या हुआ, वो बताया गया कि शायद तकरीबन विनिंग पोजीशन पे ट्रंप साहब हैं, तो उन्होंने इस पे खुशी का इजहार किया। खान साहब ने कहा ट्रंप साहब से इनका एक दोस्ती का ताल्लुक था। ट्रंप बाकायदा उनको रेगुलरली फोन करते थे। ट्रंप की जीत पर बानी PTI ने खुशी का इजहार किया। PTI रहनुमा अली मोहम्मद खान की आवाज़ न्यूज से गुफ्तगू। कहा बानी ने बताया ट्रंप से दोस्ताना ताल्लुकात थे, वो मुझे अक्सर फोन करते थे। नई एडमिनिस्ट्रेशन जो बाइडेन के मुकाबले में गैर जानिबदार होगी। साबिक सदर आरिफ अलवी ने ट्रंप के नाम खत में लिखा आपकी जीत ने मौजूदा और आने वाले आमिरों पर कपकपी तारी कर दी। आप पाकिस्तान के अच्छे दोस्त रहे हैं, जो कहते हैं वो करते हैं। चेयरमैन PTI ने कहा जमहूरियत इसे कहते हैं जो अमरीका में हुआ। वोटर्स ने किसी रुकावट और खौफ के बगैर अपना हक इस्तेमाल किया। बैरिस्टर सैफ ने कहा डोनाल्ड ट्रंप से उम्मीद है वो बानी PTI के बारे में बात करेंगे, हुकूमत से कहेंगे बानी और PTI से मुतालिक इंसानी हुकूक के आलमी कवानीन की पासदारी की। लेबनान और फलस्तीन में अमेरिका की सरबराही में जंग जारी है। जंगें जारी रहीं तो मिलजुल कर काम नहीं हो सकता। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ का कहना है उधर भी इस्टेब्लिशमेंट की हुकूमत है, वहां पाकिस्तान से ज्यादा मजबूत इस्टेब्लिशमेंट है। जिस तरह अमेरिका अपने मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करता है पाकिस्तान भी करेगा। कोई भी खुद मुख्तार मुल्क ताल्लुकात को कॉपी पेस्ट नहीं कर सकता। एक शख्स के लिए भी मुल्क अपने ताल्लुकात खराब नहीं करेगा।
صرف چاہوں گا اپنی کمیونٹی کا اچھا ایڈوانسمنٹ ہو, اپنا پالیسی آگے بڑھے اور امریکہ ایک مور ٹالرنٹ کمپیشنیٹ کنٹری ہو. دیٹس واٹ آئی وانٹ. پاکستانی نژاد ڈیموکریٹ سلیمان بھوجانی ٹیکساس اسمبلی کی نشست سے مسلسل دوسری بار کامیاب. ARY نیوز سے گفتگو میں کہا, میرے حلقے میں صرف 1% مسلمان ہیں. پاکستانیوں سمیت سب کے مسائل کے حل کے لیے کام کروں گا. پاکستانی نژاد ڈاکٹر سلیمان لالانی ٹیکساس ریاستی اسمبلی کے مسلسل دوسری بار رکن منتخب. امریکہ کی فورٹ بینڈ کاؤنٹی سے کانسٹیبل کے پاکستانی نژاد امیدوار علی شیخانی کامیاب. علی شیخانی نے پاکستانی نژاد نبیل شائق کو شکست دی. میشیگن سے ڈیموکریٹ مسلم رہنما راشدہ طلائب اور منیسوٹا سے الہان عمر کامیاب ہوئیں. 190 ملین پاؤنڈ ریفرنس حتمی مرحلے میں داخل. وکلائے صفائی کی 35 گواہوں پر جرح مکمل. بانی PTI اور ان کی اہلیہ بشرا بی بی کو اڈیالہ جیل راولپنڈی میں احتساب عدالت میں پیش کیا گیا. نیب کے وکیل نے کہا, اس ریفرنس میں وہ مزید کوئی شواہد پیش کرنا نہیں چاہتے. احتساب عدالت نے بانی PTI بشرا بی بی کے بیان کے لیے 8 نومبر کی تاریخ مقرر کر دی. نواز شریف لندن سے جنیوا روانہ. ٹرمپ سے متعلق سوال پر جواب دیا, یورپ جا رہا ہوں, واپسی پر بات ہوگی. نواز شریف چند روز قیام کے بعد واپس لندن آئیں گے. نواز شریف کے ذاتی معالج ڈاکٹر عدنان بھی ساتھی. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز بھی یورپ پہنچ رہی ہیں. وزیر اعظم شہباز شریف کی اسلام آباد میں چینی سفارت خانے آمد. چینی سفیر سے ملاقات. کراچی میں چینی شہریوں پر فائرنگ کے واقعے کی مذمت. کہا, چینی شہریوں پر حملہ پاک چین برادرانہ تعلقات کو نقصان پہنچانے کی مذموم کوشش ہے. پاکستان میں کام کرنے والے چینی شہریوں کی سیکیورٹی حکومت کی اولین ترجیح ہے. زخمی چینی شہریوں کو بہترین طبی سہولیات فراہم کرنے کی ہدایات دے چکے. چینی سفیر نے وزیر اعظم کی سفارت خانے آمد پر شکریہ ادا کیا. بستی تعمیر کی جا چکی ہے, اسکول بھی نہیں ہے اور ڈسپنسری بھی نہیں ہے اور پلے گراؤنڈ بھی نہیں ہے. یہ تینوں چیزیں فی الفور ان کی تعمیر شروع کی جائے اور ان کو مکمل کرایا جائے. وزیر اعظم شہباز شریف نے گلگت بلتستان میں مختلف ترقیاتی منصوبوں کا سنگ بنیاد رکھ دیا. بلتستان اور قراقرم یونیورسٹی کے لیے 50-50 کروڑ روپے مختص. دونوں یونیورسٹیز کے طلباء کے لیے 1 ارب روپے انڈومنٹ فنڈ کے قیام کا بھی اعلان. گلگت بلتستان کے لیے 100 میگا واٹ بجلی کے شمسی توانائی کا منصوبہ. گریٹر واٹر سپلائی ہنزا منصوبہ. عطاباد جھیل سے پن بجلی منصوبے کا بھی سنگ بنیاد رکھ دیا. گلگت بلتستان کے ضلع غزن میں سیلاب متاثرین کے لیے ماڈل ولیج کا افتتاح کیا. متاثرہ خاندانوں میں مکانوں کی ملکیت کے کاغذات تقسیم کیے. کہا, اگست 2022 میں گلگت میں تباہی کا منظر تھا, آج یہاں نئی بستی قائم کی جا چکی ہے. وزیر اعظم کی ماڈل ولیج میں ڈسپنسری اور اسکول بنانے کی ہدایت. پنجاب حکومت کا اسموگ سے متاثرہ اضلاع میں ہائر سیکنڈری تک تعلیمی ادارے بند رکھنے کا اعلان. لاہور, شیخوپورہ, قصور, ننکانہ, گجرانوالہ, گجرات, حافظ آباد, منڈی بہاؤالدین اور سیالکوٹ میں کل سے 17 نومبر تک تعلیمی ادارے بند رہیں گے. ناروال, فیصل آباد, چنیو, ڈھنگ, ٹوبہ ٹیک سنگھ, ملتان, لودھرا, وہاڑی, خانیوال میں بھی اسکولز بند رہیں گے. مریم اورنگزیب کہتی ہیں, اسموگ کے مسئلے پر بھارتی پنجاب کے نام خط آج دفتر خارجہ چلا جائے گا. We have made significant progress in terms of macroeconomic stability. Our twin deficits have turned into surpluses. The stable currency, foreign exchange reserves, the downward trajectory in inflation. The policy rate was brought down by further 250 basis points. پاکستان نے معاشی اعتبار سے نمایاں پیش رفت کی ہے. خسارہ سرپلس میں آ گیا. مہنگائی 38% سے کم ہو کر سنگل ڈیجٹ پر آ گئی. وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کا دی فیوچر سمٹ سے خطاب. کہا, پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں 6 ماہ سے نیچے ہیں, مگر ٹرانسپورٹ کرایوں میں کمی کا فائدہ عوام تک نہیں پہنچ رہا. پیپر لیک ہونا صرف بدنامی نہیں, اس سے بچوں کا مستقبل بھی خراب ہوتا ہے. امریکہ سمیت تمام ٹیسٹ میں شفافیت چاہیے.
وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی ہدایت۔ کابینہ اجلاس میں شرکاء کو بتایا گیا IBA کراچی MD کیٹ نہیں لینا چاہتی، IBA سکھر ٹیسٹ دی۔ وزیر اعلیٰ نے IBA سکھر کے لیے 23 کروڑ 20 لاکھ روپے کی منظوری دی۔ حج اخراجات 11.5 لاکھ سے 12.5 لاکھ کے درمیان ہوں گے۔ قربانی کے 55,000 علیحدہ دینے ہوں گے۔ خواتین بغیر محرم حج پر جا سکیں گی۔ والد یا شوہر کی جانب سے حلف نامہ جمع کرانا ہوگا۔ حج پالیسی 2025 کی تفصیلات سامنے آ گئیں۔ عازمین کو ایک ساتھ میں حج اخراجات جمع کرانے کی اجازت ہوگی۔ درخواست کے ساتھ 2 لاکھ، قرعہ اندازی میں نام آنے پر 14 دن میں 4 لاکھ۔ بقیہ رقم 1 سے 10 فروری تک جمع کرانا ہوگی۔ میری زندگی کا سنہری دور کراچی میں گزرا۔ پاکستان کے پاس بہترین آموں کی فصل ہے۔ بلوچستان میں زراعت کا انفراسٹرکچر موجود ہے۔ سرمایہ کاروں کو جہاں تک ممکن ہو آسانی فراہم کرنی چاہیے۔ متحدہ عرب امارات کے قونصل جنرل بخیت عتیق الرمیتی کا دی فیوچر سمٹ سے خطاب۔ کہا پاکستان نے متحدہ عرب امارات کو انفراسٹرکچر اور تعاون فراہم کیا۔ سرمایہ کار UAE آتا ہے تو ہم اسے سہولت فراہم کرتے ہیں۔ گورنر سندھ کامران ٹسوری سے آسٹریلوی ہائی کمشنر کی ملاقات۔ سرمایہ کاری اور تجارت میں اضافے سمیت دیگر امور پر تبادلہ خیال۔ گورنر سندھ نے کہا پاک آسٹریلیا 2 طرفہ تعلقات مستحکم ہو رہے ہیں۔ آسٹریلیا کے سرمایہ کار صوبے میں بھی سرمایہ کاری کریں۔ اسرائیلی فوج کی غنڈہ گردی، غزہ کے اسپتالوں کو پھر نشانے پر رکھ لیا۔ کمال عدوان اسپتال پر دوبارہ دھاوا بول دیا۔ نرسری میں موجود نوزائیدہ بچوں سمیت کئی افراد زخمی۔ 24 گھنٹوں کے دوران 61 فلسطینیوں کو شہید کر دیا۔ 86 افراد زخمی۔ بیت اللحیہ میں اسرائیلی بمباری سے 20 فلسطینی لقمہ اجل بنے۔ شہداء کی مجموعی تعداد 43,391 ہو گئی۔ جنین میں اسرائیلی فورسز کو مزاحمت کا سامنا۔ جنوبی لیبنان پر اسرائیل کی فضائی بمباری، جواب میں حزب اللہ نے راکٹ داغ دیے۔